أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء الخلیفہ افریقہ کی سرزمین تنزانیہ میں ایک غیر مسلم گھرانے میں پیدا ہوئے. شیخ شرف الدین الخلیفہ کی عمر 4 اور 5 سال کے درمیان ہے. شیخ شرف الدین الخلیفہ کی پیدائش عام بچوں سے مختلف ہے. بچے کی عمر جب 1.5 سال کی ہوئی تو وہ باقاعدگی سے نماز پڑھنے لگا. کہا جاتا ہے کہ یہ بچہ پیدائشی حافظ قرآن ہے. قرآن کی تلاوت بہت خوبصورت انداز میں کرتا ہے. یلا منیا کھنے موجہ کی معاملے کا سوک معاملے کی سرگل کی باتو اللہ اکبر وَإِنَّ اللَّهَ بِإِذْنِهِ وَإِرَادَةً مُنِيرًا.